الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قاف، والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب، أإذا متنا وكنا ترابا وذلك رجع بعيد، قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ، بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج، والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج، تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد، والنخل باسقات لها طلع نضيد، رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا وكذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع، كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول، بل هم في لبس من خلق جديد. وقال الله تعالى في موضع آخر، وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. سب سے پہلے تمام قسم کی تعریفیں اس اللہ رب العالمین کے لیے ہیں جو سارے جہاں کا رب ہے اور جس نے ہم انسانوں کو پیدا کیا اور ساتھ ہی ساتھ ہمیں ہماری پیدائش کا مقصد بھی بتلایا. فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اور اس کے بعد بے شمار درود و سلام نازل ہو ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، کہ جن کے ذریعہ ہمیں دین اسلام کی دولت ملی اور آج مسلمان ہیں. برادران اسلام، اس دنیا میں اللہ رب العالمین کی
عبادت کرنے کے بعد اور الحمدللہ آج ایسے لوگ موجود ہیں جو اپنے رب کی عبادت کے لیے وقت نکالتے ہیں، اور ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو فرائض کے علاوہ یعنی فرض نمازوں کے علاوہ بھی اللہ رب العالمین کے لیے اور بھی اوقات میں وقت نکالتے ہیں، کیونکہ ان کو معلوم ہے کہ قیامت کے دن جب اللہ کے حقوق کی بات کی جائے گی، حقوق اللہ کی بات کی جائے گی، تو سب سے پہلا سوال نماز کے تعلق سے ہوگا۔ اللہ رب العالمین کی عبادت کرنے کے بعد اس دنیا میں جو دوسرا سب سے اچھا عمل ہے وہ ہے والدین کی خدمت کرنا، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا، اور یہ حقوق العباد کی لسٹ میں اس چیز کا سب سے پہلا نمبر ہے۔ حقوق العباد کی لسٹ میں والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا، والدین کی اچھی طرح خدمت کرنا، اس کا پہلا نمبر ہے۔ قیامت کے دن حقوق العباد میں سب سے پہلے جس چیز کا سوال کیا جائے گا وہ سوال یہ ہوگا کہ تم نے اپنے والدین کو اپنی زندگی میں پایا تو ان کی کتنی خدمت کی، ان کے ساتھ کتنا اچھا سلوک کیا، اور ان کے ساتھ کس طرح کا برا برتاؤ کیا۔ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو اپنے والدین کی اچھی طرح خدمت کرنے کی توفیق دے۔ والدین کا جو مقام و مرتبہ ہے شریعت کے اندر، شریعت اسلامیہ کے اندر، وہ آپ اس بات سے بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے جہاں پر یا بہت ساری آیتوں میں جہاں اپنی عبادت کا تذکرہ کیا کہ میری عبادت کی جائے، وہیں پر اپنی عبادت کا تذکرہ کرنے کے بعد دوسری چیز جو بیان کی وہ والدین کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے۔ یہ اللہ رب العالمین نے اپنی کتاب، اپنی آخری کتاب قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا، وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُ إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، کہ تمہارے رب العالمین نے یہ فیصلہ کر دیا ہے کہ اللہ تَعْبُدُ إِلَّا إِيَّاهُ، کہ اگر اس روئے زمین پر کسی کی عبادت کی جائے گی تو صرف رب العالمین کی عبادت کی جائے گی، وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور اللہ رب العالمین نے یہ بھی فیصلہ کر دیا ہے کہ والدین کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے۔ معلوم کیا ہوا کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک، والدین کی اچھی طرح خدمت کرنا، یہ اللہ رب العالمین کا منزل کیا ہوا فیصلہ ہے تو اس نے اپنے بندوں پر اتارا ہے۔ آگے اسی آیت میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما، جب ان میں سے کوئی ایک یا دونوں اپنے بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جائیں، چاہے ماں ہو چاہے باپ ہو چاہے دونوں ہو اپنے بڑھاپے کی عمر کو پہنچ گئے، یہ فطری تقاضا ہے، یہ ایک فطرت کا تقاضا ہے کہ انسان اس دنیا میں پیدا ہوا ہے، پیدا ہوا اپنے معمولی جسم میں، اور ایک فطری تقاضا ہے کہ 70-80 سال تک جاتے جاتے وہ ایک بوڑھا انسان بن جاتا ہے۔ یہ قدرت کا ایک تقاضا ہے اور قدرت کا ایک طریقہ ہے کہ اس طرح سے وہ انسانوں کو پیدا کرتا ہے، پھر اس طرح سے انسان اپنے اردل عمر کو پہنچ کر اللہ رب العالمین کے پاس جاتے ہیں۔ فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ، جب بڑھاپے کی عمر کو دونوں پہنچے تو ہم اور آپ انہیں اب بھی نہیں کہہ سکتے، فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا، اور نہ انہیں ڈانٹ سکتے ہیں، وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، اور جب بات کریں گے ہم تو بہت پیار کے انداز میں اور بہت بہترین انداز میں، وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، اور
ہمارے لیے کیا آرڈر ہے کہ جب ہم اپنے بازوؤں کو پھیلائیں ان والدین کے لیے تو نہایت رحمت و شفقت کے ساتھ. وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. اور ساتھ ہی ساتھ ہمیں یہ بھی دعا کرتے رہنا چاہیے کہ اے رب العالمین تو ہمارے والدین پر رحم فرما, اسی طرح جس طرح انہوں نے ہمارے ساتھ بچپن میں رحم کرتے ہوئے ہماری پرورش کی. فَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. تو اس آیت سے والدین کی عظمت اور والدین کا مقام و مرتبہ بالکل صاف واضح ہو جاتا ہے کہ اسلامی شریعت نے والدین کا کیا مقام عطا کیا ہے اور والدین کا کتنا بلند مقام عطا کیا ہے. اور بھی بہت ساری آیتیں ہیں جس میں اللہ رب العالمین نے والدین کا مقام و مرتبہ تذکرہ کیا. مثلا اللہ رب العالمین قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے قُلْ تَعَالَوْ أَتْلُ مَا حَرَّمَ رَبُّكُمْ عَلَيْكُمْ أَلَّا تُشْرِكُوا بِهِ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. کہ آپ کہہ دیجئے کہ تم آؤ, میں تم کو بتاتا ہوں کہ تمہارے رب العالمین نے کیا کیا چیزیں حرام کی ہیں. اللہ تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا, تم اس کے ساتھ کسی کو شریک کرو یہ بھی حرام ہے. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, اور والدین کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے, اگر کوئی والدین کے ساتھ برا سلوک کرتا ہے تو یہ حرام ہے. یہ مقام و مرتبہ اسلامی شریعت نے والدین کا بتایا, اور اسی کے مطابق ہم تمام لوگوں کو چاہیے کہ ہم اپنے والدین کی اچھی طرح خدمت کریں, ان کے ساتھ اچھا سلوک کریں, اور خاص کر اس عمر میں, اس عمر میں جس عمر میں والدین بچوں جیسی حرکت کرنے لگتے ہیں, ان کا دماغی توازن تھوڑا ہلکا ہو جاتا ہے, اور اسی کنڈیشن میں یہ دیکھنے میں آتا ہے کہ اکثر اولاد اپنے والدین کے ساتھ برا سلوک کرتی ہیں. جس کنڈیشن میں اور جس صورت میں ان والدین کو اپنے بچوں کی شدید ضرورت ہوتی ہے, اسی صورت میں جب دیکھتے ہیں کہ اب والدین ہمارے کوئی کام کے نہیں تو ان کو کسی اولڈ ہاؤسز میں جا کر ڈال دیا جاتا ہے. ایک اولڈ ہاؤس کا واقعہ بتلا دینا مناسب سمجھتا ہوں. اس اولڈ ہاؤس میں ایک بوڑھی ماں تھی, بہت ساری مائیں تھیں, بہت سارے باپ بھی تھے. ایک ماں سے اس کا انٹرویو لیا گیا کہ آپ کو اس اولڈ ہاؤس میں کس نے چھوڑا, تو اس نے کہا کہ میرے بیٹے اور بہو نے مجھے اس اولڈ ہاؤس میں چھوڑا ہے. اس شخص نے دوسرا سوال کیا کہ آپ کو اس اولڈ ہاؤس میں کیوں چھوڑا. کہا کہ میرے بیٹے اور میری بہو کہتی ہیں کہ ماں اب تم بیکار ہو چکی ہو, ماں اب تم بیکار ہو چکی ہو, اب اس گھر میں رہنے کے لائق نہیں ہو. اس بوڑھی عورت نے یہ بھی بتلایا کہ میں اپنے پیروں سے معذور ہوں, میں اپنے پیروں سے بہت معذور ہوں. ویل چیئر پہ بیٹھی ہوئی تھی, بتا رہی تھی کہ میں اپنے پیروں سے بالکل معذور ہوں. اس شخص نے اگلا سوال کیا کہ کیا آپ نے اپنے بیٹے کی اس حرکت کے بعد اس کو کبھی بددعا دی؟ تو اس ماں نے کہا کہ نہیں, کبھی بددعا نہیں دی. اس ماں نے کہا کہ میں نے کبھی اپنے بیٹے یا اپنے بہو کو بددعا نہیں دی. تو اس شخص نے اگلا سوال کیا کہ کیا آپ کو اپنے اس بیٹے کی یاد آتی ہے؟ تو ماں نے جواب دیا کہ بہت آتی ہے, ماں نے جواب دیا کہ مجھے یاد بہت آتی ہے لیکن کچھ نہیں کر سکتی. اس اولڈ ہاؤس کے مالک سے سوال کیا گیا, کچھ سوالات کیے گئے, اور سوالات یہ بھی کیے گئے کہ اگر
کسی ماں کا کسی باپ کا انتقال ہو جاتا ہے اور اس صورت میں آپ اس والدین کے گھر والوں کو انفارم کرتے ہیں، خبر دیتے ہیں، تو اس وقت کی کیا حالت ہوتی ہے؟ تو اس اولڈ ہاؤس کے مالک نے بتایا کہ جب ہمارے یہاں جتنے بھی بوڑھی مائیں یا یہ کہ باپ ہیں، جب ان میں سے کسی کا انتقال ہو جاتا ہے اور ہم ان کے گھر والوں کو خبر دیتے ہیں، تو ان کے گھر والے کہتے ہیں، گھر والے کون، بیٹے وغیرہ، کہتے ہیں کہ آپ ان کے کفن دفن کا انتظام کر دیجئے اور ہمیں جنازے کا وقت بتا دیجئے، ہم اس وقت میں حاضر ہو جائیں گے۔ اولڈ ہاؤس کے مالک نے کہا اکثر یہ ہوتا ہے، اکثر یہ ہوتا ہے کہ جب ہم پورے انتظامات کر دیتے ہیں، کفن دفن کی تیاری کر دیتے ہیں، جنازے کا وقت بھی ہو جاتا ہے، تو اس وقت میں ان کے گھر والوں کی جانب سے کوئی نہیں آتا ہے۔ اور نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ ہم ہی جیسے لوگوں کو، اس ماں کو یا اس بوڑھے باپ کو دفن کر دیتے ہیں۔ یہ حالت ہے، یہ حالت ہے آج کے مسلم معاشرے کے اندر۔ ایک بڑا طبقہ اس بیماری میں ملوث ہے کہ جب والدین بڑھاپے کی عمر کو پہنچتے ہیں، جب والدین ایسے عمر کو پہنچتے ہیں کہ ان کے پاس نہ چلنے کی طاقت ہوتی ہے، نہ پھرنے کی طاقت ہوتی ہے، نہ اٹھنے کی طاقت ہوتی ہے، تو کیا کرتے ہیں کہ اس صورت میں اپنے والدین کو اٹھا کر کسی اولڈ ہاؤس میں ڈال دیتے ہیں۔ یہ ایک واقعہ آپ نے سماعت فرمایا۔ دوسرا واقعہ لیجئے، سعودی عرب کا واقعہ ہے، سعودی عرب کی راجدھانی شہر ریاض کا واقعہ، وہاں کی سپریم کورٹ کا واقعہ، ہو سکتا ہے آپ لوگوں نے سنا بھی ہو۔ وہاں پر کیس آیا تھا، وہ بھی کیس کس چیز کا، کسی مال و دولت کا کیس نہیں تھا، کسی سرزمین کا کیس نہیں تھا، کسی زمین کو ہتھیانے کا کیس نہیں تھا، کیس آیا تھا اپنی ماں کی خدمت کرنے کا۔ دو بیٹے تھے، دونوں بیٹے صرف اپنی ماں کو حاصل کرنا چاہتے تھے۔ ماں کی عمر کتنی تھی؟ 110 سال۔ بیٹے کی عمر، جو دو بیٹے جنہوں نے ایک دوسرے کے لیے کیس کو کورٹ میں جاری کر دیا تھا، ایک بیٹے کی عمر 60 سال اور ایک بیٹے کی عمر 80 سال کی تھی، ماں کی عمر 110 سال۔ 60 سال والے بیٹے نے کیس میں یہ کیس جاری کیا تھا کہ میرے بڑے بھائی نے، جس کی عمر 80 سال ہے، ماں کی بہت خدمت کر دی، یہ اکیلے جنت کمانے میں لگا ہوا ہے، اب میں اپنی ماں کی خدمت کرنا چاہتا ہوں۔ واقعہ دیکھیے، غور کیجیے، ایک طرف والدین کو اولڈ ہاؤسز میں چھوڑا جاتا ہے، تو دوسری طرف اپنی بڑھاپے کی عمر میں، 60 سال کوئی معمولی عمر نہیں ہوئی، 60 سال میں ایک آدمی خود نہیں چل سکتا، پھر سکتا، 80 سال کی عمر کوئی معمولی عمر نہیں ہوتی، آدمی خود اپنا خیال نہیں رکھ سکتا، لیکن اس عمر میں بھی ایک 110 سال کی ماں جو کہ ویل چیئر پر بیٹھی ہوئی ہے، اس ماں کے لیے کیس سپریم کورٹ کے اندر لایا جاتا ہے۔ اب سپریم کورٹ کا جج پریشان ہے کہ کیا کیا جائے، آج تک تو یہ کیس دیکھنے میں نہیں آیا، تو دونوں بیٹوں کو اپنے پاس بلاتے ہیں، کہتے ہیں کہ آپس میں بانٹ لو، 15 دن تم یا ایک مہینہ، اس طرح کر کے۔ تو دونوں بیٹے اس بات پہ بھی راضی نہیں ہوتے، کہتے ہیں نہیں، میں زندگی بھر خدمت کروں گا۔ بڑا والا بیٹا کہتا ہے نہیں، میں زندگی بھر خدمت کروں گا۔ اب جج جو ہے کہ ماں کو بلاتا ہے، کہتا ہے کہ فیصلہ آپ کے ہاتھ میں، آپ کسی ایک بیٹے کا نام لے لیجئے۔ کہتی ہے کہ نہیں، میں اپنے کسی ایک بیٹے کا نام لے کر اپنے دوسرے بیٹے کی نظر میں اپنی عزت نہیں کھونا چاہتی۔ اب جج فیصلہ لکھتا ہے، کیا لکھتا ہے کہ چونکہ 80 سال والے بیٹے کی عمر بہت زیادہ ہو گئی اور وہ خود بھی اپنی اچھی طرح خدمت نہیں کر سکتا، تو ماں کی کیا کرے گا، اور اس کے مقابلے میں 60 سال والے بیٹے کی عمر تھوڑی کم ہے اور وہ تھوڑا زیادہ اچھا ہے بنسبت بڑے والے بیٹے کے، لہذا یہ ماں چھوٹے والے بیٹے کی عمر کو سونپ دی جاتی ہے۔ اب وہ بڑا والا بیٹا روتا ہے، وہ رونے لگتا ہے،
اور اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ میرے بڑھاپے نے مجھے میری ماں سے محروم کر دیا۔ یہ واقعات دیکھیے، ایک طرف والدین کو جب بوڑھے ہو جائیں تو ان کو اولڈ ہاؤسز میں ڈالا جاتا ہے، تو دوسری طرف جب والدین بوڑھے ہو جائیں تو ان کے لیے سپریم کورٹ تک، سپریم کورٹ کی عدالت تک میں کیس ڈالا جاتا ہے اور کیس کو جو ہے حاصل کیا جاتا ہے۔ پاکستان کا ایک واقعہ سنیے، ایک بوڑھی ماں ایک کچرے کے ڈبے میں پائی گئی، ایک بوڑھی ماں ایک کچرے کے ڈبے میں پائی گئی بے ہوشی کی حالت میں، اور اس کے بعد جب اس کو ہاسپٹل لے جایا گیا اور اس کو وہاں پر ہوش آیا، تھوڑا افاقہ ہوا، تو اس سے پوچھا گیا کہ آپ کی اس حرکت کے ذمہ دار کون ہیں، تو اس بوڑھی ماں نے جواب دیا کہ میرے بیٹے اور بہو۔ کہاں پر ایک ماں کو ڈالا گیا؟ ایک کچرے کے ڈبے میں، ایک کچرے دان کے ڈبے میں۔ آج ماں کی یہ حرکت کر دی گئی اور ماں کے ساتھ اتنا برا ویوہار اور اتنا برا سلوک کیا گیا کہ آج ماں ہمارے گھروں میں رہنے کے لائق نہیں، کسی کچرے دان میں رہے اور کسی کوڑے کے ڈبے میں رہنے کے لائق ہے۔ بے ہوش کر کے ماں کو ڈالا گیا تھا، اور شاید اس بیٹے اور اس بہو کی خواہش بھی یہی رہی ہوگی کہ یہ اسی کوڑے دان کے اندر رہ کر مر جائے لیکن زندہ نہ رہے۔ یہ والدین کے ساتھ آج مسلم معاشرے کے اندر جو سلوک ہو رہا ہے، یہ اس کا حال ہے۔ ایک صحابی رسول حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ، ان کی ماں کا ایک واقعہ ہے۔ ان کے ساتھ کیا ہوا کہ انہوں نے پانی کا ایک گلاس لے کر سوچا کہ ماں سونے والی ہے تو ماں کو ایک گلاس پانی پلا دیتے ہیں۔ جب یہ اپنی ماں کے پاس پانی سے بھرا ہوا گلاس لے کر گئے تو ماں سو چکی تھی، ماں سو چکی تھی۔ تو انہوں نے سوچا کہ اگر یہ پانی سے بھرا ہوا گلاس میں ماں کے بغل میں رکھ دیتا ہوں تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ماں کچھ دیر رات اٹھے اور اس کے ہاتھوں سے پانی کا گلاس ٹچ ہو جائے اور پانی ان کے بستر پر گر جائے، تو اس سے بھی ماں کو تکلیف ہوگی، اور اگر میں اپنی ماں کو اس وقت جگاتا ہوں کہ ماں پانی پی لو تو ماں کی نیند ٹوٹتی ہے، اس سے بھی ماں کو تکلیف ہوگی، دونوں صورتوں میں ماں کو تکلیف ہوگی۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کا جذبہ اطاعت دیکھیے اور ماں کی خدمت دیکھیے کہ انہوں نے کیا کیا کہ ساری رات پانی سے بھرا ہوا گلاس لے کر کھڑے رہے، یہاں تک کہ فجر کی اذان ہو گئی، ماں اٹھی اور ماں کو انہوں نے پانی پلایا۔ یہ اطاعت ہے، یہ والدین کے ساتھ اچھا سلوک ہے۔ اپنے وقت کے محدث اور اپنے وقت کے امام حیوہ ابن شریح اپنے وقت میں کافی مشہور تھے۔ یہ ایک مسجد میں کچھ طلبہ کو، دینی طلبہ کو قرآن و حدیث کا درس دے رہے تھے، قرآن و حدیث کا درس دے رہے تھے، قال اللہ و قال رسول کی باتیں بتا رہے تھے۔ ان کی ماں جو تھوڑی دماغی توازن سے تھوڑی ہلکی تھی، دماغی توازن ان کا تھوڑا خراب ہو چکا تھا، اپنے وقت کے امام سے آتی ہیں اور کہتی ہیں اٹھ اور مرغیوں کو دانا ڈال دی۔ ایک دور کے امام ہیں، ایک وقت کے امام ہیں اور محدث ہیں اور مسجد میں بچوں کو دینی تعلیم دے رہے ہیں، قرآن و حدیث کی باتیں بتلا رہے ہیں، ان کی ماں آتی ہے اور کہتی ہے کہ بیٹے اٹھ اور مرغیوں کو دانہ ڈال۔ باپ ذرا اندازہ لگائیے کہ اس وقت کیا ہوا ہوگا اور ان کے دل پر کیا بیتی ہوگی۔
انہوں نے اپنے طلبہ سے کہا، اپنے اسٹوڈنٹ سے کہا کہ اس وقت تم طلبہ کو قرآن و حدیث کی باتیں بتانا، دینی باتیں بتانا، یہ نفل ہے، اور ماں کی اطاعت کرنا، ماں کے قول کو مقدم کرنا، یہ فرض عین ہے۔ لہذا وہ اپنے اس درس کو بند کرتے ہیں اور مرغیوں کو دانہ ڈالنے کے لیے چلے جاتے ہیں۔ اور آج مان لیجیے ہم کسی اپنے کام میں مشغول ہیں، بہت ضروری ہمارا بزنس چل رہا ہے، ساڑی کا بزنس چل رہا ہے، اپنے کام میں بہت مصروف ہیں، ماں آتی ہے کہتی ہے کہ بیٹا یہ کام کر دو، تو ہم کیا کرتے ہیں کہ ماں یا باپ کوئی بھی آتا ہے کہتا ہے کہ بیٹا میرا فلاں یہ کام کر دو، تو ہم کہتے ہیں کیا کہ لگتا ہے میرے والدین پگلا آ گئے ہیں، میرے والدین سٹیا آ گئے ہیں، نہیں دیکھ رہے ہیں کہ ہم لوگ کس کام میں بزی ہیں، ہم لوگ کون سا کام کر رہے ہیں، کتنا ضروری کام ہے، اگر اس کو ابھی نہ کیا جائے تو پھر آئندہ نہیں ہوگا اور آئندہ اس سے بربادی آ جائے گی۔ یہ آج کا نظریہ ہے مسلم معاشرے کے اندر کا۔ لیکن قرآن و حدیث کی باتیں کرنے والے اپنے طلبہ کو، قرآن و حدیث کی باتیں کرنے والے حیوہ ابن شرائن کہتے ہیں کہ نہیں، تم طلبہ کو قرآن و حدیث کی باتیں بھی بتانا یہ نفل ہے، یہ ایک نفلی کام ہے، لیکن ایک ماں کی خدمت کرنا، ایک ماں کی اطاعت کرنا، ایک ماں کے قول کو ماننا، یہ فرض عین ہے۔ لہذا میں اپنی ماں کے قول کے مطابق مرغیوں کو دانہ ڈالنے جا رہا ہوں۔ ایک ظالم بیٹا ایک مفتی سے سوال کرتا ہے، کیا کہ شیخ اپنے مال کی زکات جو نکلتی ہے، کیا اس زکات کا استعمال والدین پہ کرنا صحیح ہے کہ نہیں صحیح ہے؟ اپنے مال کی زکات کس کے لیے؟ والدین کے لیے، ماں باپ کے لیے استعمال کرنا صحیح ہے کہ نہیں صحیح ہے، یہ سوال کیا جا رہا ہے۔ اپنے مال کی گندگی، اپنے مال کا میل کچیل، جس سے تیرا مال کا تزکیہ ہو رہا ہے، تیرا مال پاک ہو رہا ہے، اس مال کو آج والدین کی خدمت کے لیے لگایا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ یہ صحیح ہے کہ نہیں صحیح ہے۔ کبھی والدین نے ہمارے بچپن میں ایسا کیا کہ گئے ہوں کسی شیخ سے سوال کیے ہوں کہ شیخ میں اپنے زکوٰۃ کا پیسہ اپنے بچوں پر خرچ کر سکتا ہوں؟ جو زکوٰۃ کا مال ہوتا ہے وہ کس کے لیے ہوتا ہے؟ فقراء، مساکین، غریب، انہی جیسے لوگوں کے لیے یہ زکوٰۃ کا مال ہوتا ہے، صدقات کا مال ہوتا ہے۔ اور آج فتوے پوچھے جا رہے ہیں کہ زکوٰۃ کا مال والدین کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے، اپنا حلال مال والدین پر خرچ کرنے کی طاقت نہیں۔ کیا ہمارے والدین نے کبھی ہم پر اپنے مال کا جو زکوٰۃ نکلتی، کیا ہمارے اوپر کبھی خرچ کیا؟ نہیں خرچ کیا۔ اس طرح کے بے شمار واقعات بھرے پڑے ہیں، بے شمار واقعات بھرے پڑے ہیں کہ جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ آج مسلم معاشرے کے اندر والدین کے ساتھ کتنا برا سلوک کیا جا رہا ہے اور ان کی کس طرح سے بری خدمت کی جا رہی ہے۔ اور واقعات ایسے بھی موجود ہیں کہ مسلم معاشرے میں ایسے لوگ موجود ہیں جو الحمدللہ والدین کی بہت حد تک اچھی خدمت کرتے ہیں، ان کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہیں۔ اور ہم تمام لوگوں کو اس حدیث کو بھی اپنے ذہن میں ضرور رکھنا چاہیے کہ ایک صحابی رسول اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتے ہیں کہ لوگوں میں میرے حسن سلوک کا سب سے زیادہ مستحق کون ہے؟ تو تین مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ تمہاری ماں۔ وہ صحابی تین مرتبہ سوال کرتا ہے، تین مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جواب دینے کے بعد کہتے ہیں کہ چوتھی مرتبہ تمہارا باپ تمہارے حسن سلوک کا مستحق ہے، اور اس کے بعد کسی اور کا نمبر آتا ہوگا، لیکن شروع میں چار مرتبہ والدین کا نمبر ہے۔ اب اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم صرف
اپنی ماں کی زیادہ خدمت کریں، اپنی ماں کے ساتھ زیادہ اچھا سلوک کریں بنسبت اپنے باپ کے، ایسا بات ایسی چیز نہیں ہے، یہ چیز اسلام میں جائز نہیں ہے۔ والدین میں کسی قسم کا تفاوت نہ کیا جائے، جس طرح ماں کی خدمت کی جائے اس طرح باپ کی خدمت کی جائے، جس طرح ماں کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے اسی طرح باپ کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے۔ آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ ہم تمام لوگوں کو والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی توفیق دے، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی توفیق دے، اور ہمیں اتنی طاقت دے اور اتنی استطاعت دے کہ ہم اگر اپنی بھی بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جائیں تو اس عمر میں بھی اپنے والدین کی خدمت کر سکیں۔ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو اس بات کی توفیق دیں، اور جب تک ہمیں زندہ رکھے، اسلام پر زندہ رکھے، جب ہمارا خاتمہ ہو ایمان بالخیر ہو۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن الکریم ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم۔ ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون۔ اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أكبر، والله يعلم ما تصنعون۔